اس کی وجہ ذہن میں موجود پہلے سے ایک نظریہ ہے وہ نظریہ کیا ہے کہ یہ سارے معاملات دنیا کے تو ہے ہی نہیں کیونکہ دنیا کے معاملات الگ ہوتے ہیں خدا کے معاملات الگ ہوتے ہیں یہ میں کئی دفعہ کہتا رہتا ہوں مذہب تو بنتا ہی اس بنیاد کے اوپر سیاست ارباب شریعت ارباب سیاست کے پاس رہے گی اور شریعت کے جو کرتا درتا ہوں گے وہ ارباب شریعت کہلائیں گے ارباب شریعت ہمیشہ آپ کو یہ بتاتے رہیں گے کہ اگر تم نے کوئی گناہ کر لیا ہے تو تمہارے پاس اس گناہ کو دھونے کے لیے صاف کرنے کے لیے مواد یا طریقے کار ہم پیش کریں گے اس کے بعد تم امید لگا کر بیٹھ جانا کہ اس گناہ کا جو مداوہ ہے وہ ہو جائے گا اس امید پر تم کر لینا اور میں نے ایک دفعہ کہا تھا نا کہ ہمارے ہاں تو یہ بیان کیا جاتا ہے کہ اگر تم گناہ نہیں کرو گے تو میں تمہاری جگہ کسی اور قوم کو لے کر آ جاؤں گا ترمیزی کی روایت میں بتایا جاتا ہے تو زیادہ سے زیادہ گناہ کرو اور زیادہ سے زیادہ استغفار بھی کرتے رہو گناہ نہیں کرو گے تو اللہ کو پسند کیسے آو گے گناہ کرو گے تو اللہ تمہاری استغفار کو قبول فرمائے گا ورنہ ایسی قوم پیدا کر دے گا جو گناہ کرے وہ استغفار کرے بتائیے یا تو ہم یہ سمجھ لیں کہ گناہ اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ ہے یا ہم گناہ کو محبوب ترین چیز قرار دیں کیونکہ پھر تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ گناہ بھی اللہ ہی کی مشیت کے اندر شامل ہے وہ چاہتا ہے کہ تم گناہ کرو تاکہ استغفار بھی کرنے کا موقع ملے تو یہ تو محبوب ہوا مضمون تو نہ ہوا گناہ کرنا یہ سوچ پیدا کر دی گئی ہے اسی سوچ کی وجہ سے وہ گناہ کیے جا رہے ہیں مذہب کے اندر وہ خوش ہو رہے ہیں دیکھو ہم نے گناہ کیا ہے اپنے دل کے اندر ایک خوشی کا ایک حصہ رکھا ہوا ہے گناہ کے بارے میں تاکہ استغفا کا موقع مل رہا ہے اکثر میں نے دیکھا بھی یہ کچھ لوگوں کا اسطفی اللہ ربی اسطف اللہ ربی کہیں کھڑے ہوں گے تیز آواز سے اسطفی اللہ بھائی اگر آپ کو کرنا ہے تو آہستہ آواز سے کر لو مجھے کیوں متعارو میں استفاق کر رہا ہوں یا آپ کو کسی نے پابند کیا ہے کہ آپ تیز آواز سے ہی استغفا کرو ایک مقام پہ میں کھڑا ہوا تھا تو ایک شخص قریب سے آواز استطف اللہ اسطفر اللہ کیوں مجھے نہیں سننا ہے آپ سے مجھے جاننا ہی نہیں ہے کہ آپ استغفار کر رہے ہیں کیوں استغفار کر رہے ہیں آپ نے کوئی گناہ کیا ہے جو استغفار کر رہے ہیں ہو جاتے ہیں گناہ گناہ بندے ہیں میں نے کیا کہا تھا کبھی گناہ کی جگہ قرآن کے جن بنیادوں پر آپ گناہ کا لفظ یوز کرتے ہیں ذرا وہ لگائیں کہیں گے کہ مجرم ہوں دو نمبر ہوں کبھی نہیں لگائیں گے یعنی لفظوں کو بھی مقدس بنا دیا ہے گناہ کا لفظ مقدس بنا کے پیش کر رہے ہیں اور مجرم کا لفظ معیوب ہے قرآن مجرم میں مفصد آیا ہے مظلم آیا ظلم ظالم آیا ہے وہ استعمال کریں میں ظالم ہوں نہیں گناہ گار گناہ کے کیٹیگری میں آتا ہے نا ظالم ظلم بھی گناہ کیٹیگری میں آتا ہے اور جرم بھی تو گناہ گار کو اتنا خوبصورت بنا کر پیش کر دیا ہے زوینہ وہ کون سا ہے آیت مزین کرتا ہے شیطان ان کے لیے اعمال ناؤ آیت مجھے یاد نہیں آ رہی آج ہی دکھانے کے لیے خطا کار گنہ گار آکر سب سے حقیر جو اپنے آپ کو احکر لکھ رہا ہوتا ہے اس کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ میں تو سب سے افضل ہوں کیونکہ میں سب سے زیادہ عبادت گزار ہوں لیکن لوگوں کے سامنے احکر لکھ دیتے ہیں کہ سب سے حقیر تو یہ القابات اپنے ساتھ لگا لگا کے اپنے تسکیہ نص پیش کرنا کہ ہم بڑے پاکیسہ ہیں اور ہم بڑے مقربِ الہی سے سرفراز ہو چکے ہیں یہ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے نہ تو کسی کو بتانے کی نہ ہی دکھانے کی کسی کو مروب کرنا کہ میں جو ہوں وہ آکر ہوں یا میں جو ہوں وہ گناہ گار ہوں اسے میں نے شاید ذکر کیا تھا نا اس چیز کا کہ الگ آسی لگا دیتے ہیں بات ہوئی تھی شاید ہماری تو یہ بھی تو میرے دیکھنے میں آیا گناہ گار لگا دیا کسی نام میں آسی لگا دیا میں آسی ہوں اور اگر آپ پوچھو کہ آسی ہو تو معاصیت کرنا کیسا ہے ہمارے کہتے ہیں معاصیت نہیں کرنے چاہیے معاصیت تو بہت بڑا گناہ ہے تو آپ آسی کو لگا رہے ہو آسی تو ہو ہی ہے ہی وہ جو معاصیت سے سرفراد ہو چکا ہے